अस्सलाम वालेकुम। मुनफरिद तज्ज़ियों के प्रोग्राम ब्लैक एंड वाइट के साथ मैं हूं मरियम ज़फ़र और हमारे साथ हैं जनाब हसन निसार। हसन साहब, इमरान खान की एक और ऑडियो मंजर-ए-आम पर आई है और इस ऑडियो लीक के हवाले से कहा जा रहा है कि इमरान खान की अमरीकी साजिश का बयानिया बेनकाब हो गया है। यार पहली बात तो ये है, मुझे मरियम समझ नहीं आती कि अवाम हर तरफ से लीक कर रहे हैं, इनको ऑडियो लीक्स की पड़ी हुई है। दूसरी बात ये है कि इमरान ने कहा है कि भाई पूरा साइफर रिलीज करें। अच्छा, दूसरी तरफ इसका एक दूसरा, मैं ये नहीं कह रहा कि वो एक बंदा कहता है तुम चोर हो, वो कहता है तुम भी चोर हो, ये नहीं बात। दूसरी तरफ ज़रा गौर करें, मरियम नवाज़ की ऑडियो लीक वो इससे भी ज़्यादा मेरे नज़दीक भयानक है। एक तरफ वो अखबारों में स्टेटमेंट्स हैं कि जी वो मियाँ साहब को नींद नहीं आ रही, मुझे नींद नहीं आ रही, महंगाई पेट्रोल महंगा कर रहे हैं। दूसरी तरफ चाचा से कह रही है वो गन पॉइंट पे करो इसको महंगा, मैं तुम्हारा इमेज संभाल लूँगी। अच्छा, प्रॉब्लम ये है कि हमारे सियासी हमाम में, आम हमाम में तो शायद बंदा बालिबास होता हो, इस सियासी हमाम में कोई भी 3 पीस सूट पहन के सब नंगे हैं, नीयत में खोटे, तबीयत में लोटे, टोटल कैरेक्टर ये है। इन ऑडियो लीक्स के बाद को कसर रह गई है जो ये जमहूरियत का विरोध कर रहे हैं। देखो बात सुनो, मेरी अभी रिसेंटली किताब आई है, मेरा उस इदारे से कोई ताल्लुक नहीं है, मेरे 30 साल पुराने कॉलम हैं, ये बीबी, बाबू और बेबस अवाम। उस जमाने में इन्होंने आपस में मिलके लोगों की जिंदगियां बर्बाद की हुई थी, वही हाल आजकल हो रहा है। ये अभी ना ये रिसेंटली ये शाया हुई है, 30 साल पुराने कॉलम्स हैं और डेट्स के साथ हैं। इस शैम डेमोक्रेसी का मातम है ये सारी किताब। तो ये इनसे ये डायन है, ये डेमोक्रेसी नहीं है। सही। इसी में ये सारे तमाशे लगते हैं। आप अंदाजा लगाओ कि अवाम के जिस्मों पे जितने मसाम हैं वो वहां से लीक कर रहे हैं, हर मसाम से लीक हो रहे हैं। हमें ऑडियो लीक्स की पड़ी है, दफा करो, ढंग की बात करें। हसन साहब, पर वजीर आजम हाउस से साइफर की कॉपी भी चोरी हो गई है। अगर वजीर आजम हाउस में कुछ महफूज नहीं है तो फिर तो कहीं भी कुछ महफूज नहीं है। तो वजीर आजम हाउस में कैसे? मैं कहता हूं वजीर आजम हाउस भी अगर चोरी हो जाए तो हैरत नहीं होनी चाहिए। कोई पता नहीं किस वक्त पता लगे किसी, अगर रेलवे की सरकारी जमीनों पे कब्जा हो सकता है तो वजीर आजम हाउस पे भी कब्जा हो सकता है। कोई तगड़ा कल मुमकिन है, कोई इतना तगड़ा हो जाए कोई कब्जा ग्रुप, और है ये हम कहते हैं इतनी बार हो गया उतनी बार हो गया, ये इतनी बार उतनी बार क्या है? ये कब्जा ही होता है ना, ये जरा और तरह का कब्जा है। देखो बात सुनो, जिंदगी क्या है। अगर कोई आदमी किसी को गन पॉइंट पे छुरा दिखा के, चाकू दिखा के लूटे, यानी मसल के जोर पे लूटे, वो डाकू है, राजन है। जो अक्ल के जोर पे लूटे उसके लिए कोई सजा नहीं है, वो मुअज़्ज़ज़ है। ये कभी मेरी इस बात पे गौर करना, जिस्मानी सुपीरियरिटी या बलबूते की बिना पे लूटने वाला डाकू, चोर, ठग कहलाता है। जो ज़हनी तौर पे, फिक्री तौर पे तगड़ा हो, ये हमारी जिंदगी है रोज की, उसको लाल लगे होते हैं। ताकत ही है ना, अगर ज़हनी तौर पे आप ताकतवर हो, आपका जुर्म जो है वो आपके लिए सवाब बन जाता है। अगर आप ज़हनी तौर पे नहीं, जिस्मानी तौर पे करते हो, किसी से कुछ छीनते हो, अदरवाइज पूरी दुनिया की दौलत जो है चंद हाथों में सिमटी हुई है, तो क्यों है? क्योंकि जो इनसे ज्यादा ज़हीन है। भूख तो सबको एक जैसी लगती है। चलें, ये कुछ औखा काम हो गया है। ठीक है। वैसा मरियम नवाज ने कहा है कि मुल्क की तारीख में ऐसा कोई लीडर नहीं आया जिसका नवाज शरीफ जितना एहतसाब हुआ। यार इससे पहले ही मौत आ जाती तो बेहतर था। अब ये बार बार सुनना पड़ता है, और सिर्फ आप नहीं, सारे इसी का, मरियम नवाज ने कहा है, फलां ने कहा है। ये पूरे का पूरा मुल्क 4-6 लोगों पर मुश्तमिल है। अच्छा, एक फजूल बात है, जुल्फकार अली भुट्टो फांसी चढ़ गया, उसको रगेद रगेद के मारा गया, तारा मसीह ने उसको टांग दिया। वो इनके साथ तो एहतसाब का अलिफ भी नहीं हुआ अभी तक। जद्दे में खुला फील्ड, शाही फील्ड, लंदन में एवन फील्ड, लाहौर में जाती उमरा फील्ड। आसिफ अली जरदारी ने 11 साल जेल काटी, जबान कटवाई, अब कहते हैं उसका एहतसाब नहीं हुआ। बेनजीर भुट्टो, और किस बाप की बेटी, किसकी पोती सरशाहनवाज भुट्टो की, अपने छोटे छोटे मासूम बच्चों के साथ जेलों के चक्कर काटती थी।
یہ کہتے ہیں ایسا احتساب کسی کا نہیں ہوا. اچھا 40 برسوں میں چوتھی دفعہ وزارت عظمیٰ لے اڑے, میرٹ صفر تھا, پھر کہتے ہیں احتساب نہیں ہوا. پتہ نہیں احتساب اس ملک میں تو خیر کسی کا بھی نہیں ہوا, ان کا کیا ہونا تھا. جی ٹھیک ہے. حضرت شہباز شریف درخواست کی ہے کہ جھولیاں اٹھا کر دعا کریں کہ ڈالر 100 روپے پر آ جائے تو وارے نیارے ہو جائیں گے. ایک مراسی یاد آیا مجھے لائل پور میں, وہ شیخوں کے گھر کے باہر کھڑا تھا, وہ کہہ رہا تھا کہ اللہ میاں انہوں نے تو فیکٹریاں دیتیاں, ملنا دیتیاں, کاراں دیتیاں, کوٹھیاں دیتیاں, مینوں کچھ بھی نہیں دیتا, انہاں دیاں ملنا ہی ساڑ دے, انہاں دیاں مشیناں ہی ساڑ دے. یہ اس طرح کی بات ہے. دیکھو ہم جب سے ہوش سنبھالے, جب سے یہ ملک مرز وجود میں آیا, دعائیں مانگی جا رہی ہیں, مسجدوں میں جاؤ دعائیں مانگی جا رہی ہیں. کیا ان دعاؤں سے کشمیر اور فلسطین آزاد ہو گئے؟ دعا کی ایک ڈیفینیشن ہے بی بی, دعاؤں کے لیے اعمال اور میرٹ ضروری ہے. میں کسی ہندو بیوہ کی زمین پہ قبضہ کر لوں, میں یتیم بچوں کی زمین پہ قبضہ کر لوں, وہ عدالت میں چلے جائیں. میں مسلح پہ بیٹھا ہوں اور مسلمان ہوں, جج اگر بددیانت نہیں تو کیا میں جیت جاؤں گا؟ دعائیں بھی میں مانگ رہا ہوں, ظالم بھی میں ہی ہوں. دعا رٹ ہے بیسیکلی, اس کا کوئی میرٹ ہے, اور اللہ پاک نے صحیح کہ میں جتنی کوئی کوشش کرتا ہے, جد و جہد کرتا ہے, اس کے مطابق اس کو ریوارڈ کرتا ہوں. سبحان اللہ. یہ جو ہے نا دعائیں مانگیں, اور دعائیں تم کس کس چیز کی نہیں مانگ رہے؟ جمعے کی نماز جمعے کے بعد تو یہ نارمل پریکٹس ہے, اللہ میاں کشمیری بھائیوں کا یوں کر دے تو فلسطینی بھائیوں کو کچھ بھی نہیں ہوا, بد سے بدتر ہو گیا. دعا کا ایک مطلب ہے, یو ہیو ٹو کوالیفائی. آپ ایفرٹ شروع کریں, اللہ برکت ڈالے گا. اچھا کیا تمہاری دعاؤں سے اس ملک کی شرح خواندگی بڑھ جائے گی, جہالت ختم ہو جائے گی, اس ملک کی غربت کم ہو جائے گی, سب کی صحت کو علاج کی سہولت مل جائے گی؟ مجھے یہ بتاؤ. سارا ملک دعائیں مانگے, سجدے میں گرے, اور تب تک نہ اٹھے جب تک قرضے نہ اتر جائیں. اور نہیں, قرضے اتارنے ہوں گے. او بھائی, ایک صحابی تھے, حضور نے دیکھا وہ پھر رہے تھے دن میں, انہوں نے کہا وہ نہیں کرنے گئے اپنا آج بکریاں نہیں چرانے گئے؟ انہوں نے کہا جی نہیں, میں بالکل چرانے گیا تھا, مجھے کوئی کام یاد آ گیا. تو آپ نے کہا بکریوں کے پاس کوئی ہے, جو بھی بھیڑ بکریاں جو کچھ بھی تھا؟ انہوں نے کہا نہیں جی, میں ان کو اللہ توکل چھوڑ آیا. تو حضور نے فرمایا کروڑوں کی وزڈم پہ بھاری ہے, کروڑوں انسانوں کی وزڈم, وائز لوگوں کی وزڈم پہ بھاری ہے. آپ نے فرمایا او بھاگو واپس, وہاں بھیڑیے بھی اللہ کے توکل پہ پھر رہے ہیں. اس لیے یہ جو اس طرح کے جملے بازیاں ہیں نا, ان کو سوچ لو, ان کے بارے میں پڑھ تو لو, کبھی دعا کا مطلب بھی سمجھ لو. آگے بڑھتے ہیں. حسن صاحب, شیخ رشید نے کہا ہے کہ عمران کے ساتھ کھڑا ہوں, میرے خلاف کچھ نہیں نکلتا تو لال حویلی نکل آتی ہے. میں ایک بات بتاؤں آپ کو مریم, بڑا خوبصورت آپ نے سوال کیا ہے, میں نے بھی اخبار میں پڑھا تھا, نظر انداز کر دیا تھا. تھینک یو ویری مچ, شاباش. دیکھو شیخ رشید زبان دراز آدمی ہے, کھلی ڈلی بات کرتا ہے یہ وہ, لیکن غور کرو, اب یہ شروع ہو جائیں میرے بھاشن کے بعد تو اور بات ہے. آج تک یہ بندہ اتنی دیر نون لیگ میں رہا, کب سے اب عمران کے ساتھ کھڑا ہے, آج تک میں نے نہیں دیکھا کسی نے اس کی دیانتداری پہ انگلی اٹھائی ہو, اس پہ لوٹ مار کا الزام لگایا ہو. بولو یار, یہ یونیک آدمی ہے, لیٹس پے ہم a tribute today. جس آدمی نے بددیانتوں کے ہجوم میں اپنی دیانتداری کی حفاظت کی ہے, وہ آرڈنری آدمی نہیں ہے. میں یہ نہیں کہہ رہا کہ بڑا وہ چلاکو ماسی ٹائپ کوئی اور زبان دراز اور کوئی جگت باز آدمی, میں اس کی تعریف نہیں کر رہا. یہ واقعی سیاسی حمام میں وہ آدمی ہے جس نے کپڑے پہنے ہوئے ہیں, وہ ایکسٹرا آرڈنری آدمی ہے, اس کی اس بات کی عزت کرنی چاہیے. آج تک جیسے ملک معراج خالد صاحب پہ کسی نے نہیں انگلی اٹھائی, اسی طرح اس درویش پہ بھی نہیں اٹھائی. تو یہ بہت بڑی بات ہے. یہ آپ کے, میں نے اخبار میں دیکھا, میں نے ٹھیک ہے ایک چھوٹا تھا اتنا سا نیوز تھا سنگل کالم کا, میں نے نظر انداز کر دیا. آپ کے پوائنٹ آؤٹ کرنے پہ مجھے خیال آیا یار یہ یونیک آدمی ہے. کوئی بندہ
शेख रशीद जितना स्टैंड आउट करता हो और उस पर बदयांती का कभी इल्जाम ना लगा हो, कभी किसी ने उसे चोर चकार ना कहा हो, ये कैसे मुमकिन है? क्योंकि ये तब लगता है, राई हो तो पहाड़ बनता है, उसके पास राई भी कोई नहीं है बदयांती की। वेरी गुड, बहुत अच्छा सवाल, और मुझे भी अभी क्लिक कर गई ये बात। जी ठीक है हसन साहब, मोहम्मद बिन सलमान सऊदी अरब के पहले वज़ीर आज़म बन गए हैं, और एक और खबर के मुताबिक सऊदी खातून मिसाइल इंटरनेशनल एस्ट्रोनॉटिकल फेडरेशन की नायब सदर बन गई हैं। कुछ अरसा पहले ख़वातीन को सऊदी अरब में गाड़ियाँ चलाने की इजाज़त नहीं थी, अब देखें वो खलाओं के सफ़र कर रही हैं। देखें मरियम, पता नहीं ये मेरी अंदर की कोई ख्वाहिशें हैं, जो ख्वाब हैं जो ज़बान पे आ जाते हैं, मुझे पता नहीं। मैं पहले भी शायद कुछ किसी और प्रोग्राम में या 2-3 प्रोग्राम में ये बात कर चुका हूँ, पता नहीं, आई डोंट नो व्हाई। मुझे लगता है कि सऊदी अरेबिया अहदे हाजिर से हम आहंग हो रहा है। कोई मुसलमान मुल्क ऐसा है जो अहदे हाजिर, ये मोमिन की एक पहचान ये भी है कि वो जिस अहद में जिंदा होता है उसके तकाज़ों को समझता है और एड्रेस करता है। ये छोटी बात नहीं थी। मैं सऊदी अरेबिया से बहुत वाकिफ़ हूँ, मेरे पता नहीं 20 दर्जनों मेरे विजिट्स हैं वहाँ। तो मुझे लगता है 1.5 लीडर नज़र आता है मुझे आलम इस्लाम में। एक MBS, एज भी उसके हक पे है। वज़ारत उज़्मा छोड़ो, वो तो एक्चुअली ही वाज द वन कॉलिंग द शॉट्स। उनके जो वालिद हैं, जो बादशाह हैं, उनकी तो सेहत और एज इजाज़त ही नहीं देती। बेसिकली तो वज़ीर आज़म से ज़्यादा इम्पोर्टेंट था वो बतौर वली अहद। एक तैयब अर्दवान वो तुर्की वाले, और आधा वो इनफैक्ट एक MBS मुझे। अच्छा, और जहाँ तक ताल्लुक़ है इस खातून का, वो नाम पता नहीं क्या है, मशाइल, ये वो इस इतने ज़बरदस्त इदारे की वो नायब सदर इसलिए बनी है क्योंकि वो मेरा जिस्म मेरी मर्जी पे बिलीव नहीं करती। अगर मेरे जिस्म पे मेरी मर्जी चलती हो, पता नहीं मैं अपनी बहनों बेटियों को समझा के तंग आ गया हूँ। मुझे खांसी ना हो, दांत में दर्द ना हो, पेट में मरोड़ ना उठें, वो किसी की कोई मर्जी नहीं है। ना पैदा बंदा मर्जी से होता है, ना मौत मर्जी से आती है, ना बाकी ज़िंदगी के मान, ना बहन भाई मर्जी के होते हैं, ना माँ बाप मर्जी के होते हैं, ना मुल्क, ना मज़हब, कोई भी शय। अगर को हिंदू घराने में कोई बच्चा पैदा हो जाए, उसमें उसका तो ना को प्लस ना माइनस उस बेचारे का, वो ज़िंदगी उधर ही गुजार देगा। सो बहरहाल यहाँ तो मेरा मुल्क, मेरी मर्जी, लूटो खाओ पियो मौज करो, जो मर्जी करो, मर्जी हर एक की अपनी मर्जी है। ठीक है, ठीक है हसन साहब, सिंध हाई कोर्ट ने लेकिन ये अच्छी खबर सुनाई यकीनन। हसन साहब, सिंध हाई कोर्ट ने एक अच्छा इनिशिएटिव लिया है, KMC को बिजली के बिलों में टैक्स वसूली से रोक दिया गया है। उनका शुक्रिया जी। हालांकि ये सारे जगह टैक्स हैं इस मुल्क में, भारी अक्सरियत टैक्सेस की। और मुझे किसी ने बिल भेजा, वो पता नहीं 3000 कितने टैक्सेस थे, तो 1 यूनिट कंज्यूम हुआ था। ये मैंने अपने वो YouTube चैनल पे ना उसका जवाब दिया था, और साथ बिल की कॉपी थी। तो इन लोगों ने जगह टैक्सों का नाम जो है वो सरकारी टैक्स रखा हुआ है। हर टैक्स जगह टैक्स है इस मुल्क में। अच्छा, और इतने जगह हैं इस मुल्क में जिन्होंने कदम कदम पे ये 2-4 चीज़ों की कसर रह गई है। और हालांकि औकात इनकी क्या है, 3-4 बुनियादी ज़रूरियात ज़िंदगी होती हैं, वो भी यहाँ नहीं है। साफ़ फ़िज़ा में होती है, वो नहीं है। आलूदगी के साथ ये नहीं लड़ सकते। साफ़ पानी तक मैसर नहीं है। ये बेच खाया है इन्होंने अपने मुल्क के अवाम को, जैसे माजूरों को रेडी पे रख के नहीं है, जो बेकारी माफिया है जो बेचता है। बहरहाल अच्छा किया उन्होंने, उनका शुक्रिया अदा करना चाहिए। ये टैक्स लेना बंद करो जी। सब दूसरी तरफ आने वाले दिनों में गैस बहरान का खतरा है और हुकूमत गैस भी महंगे करने की तैयारी कर रही है। देखो, गैस का आने वाले दिनों में तो मुझे नहीं पता, हम तो इससे गुजर रहे हैं आजकल भी। पॉश कॉलोनी है, गेटेड कम्युनिटी है, यहाँ भी मुझे आंटी तुम्हारी धमकियाँ देती है कि भी 10 बजे तक आप खाना खा लेना, फिर गैस नहीं और फलानी। मैंने कहा यार अवन पे गर्म कर दो तुम। ये इस तरह की सूरत हाल है। हुकूमत के लिए बेहतरीन मशवरा मेरी तरफ से ये है कि हिटलर की तरह गैस चेम्बर्स तैयार करो, आधी आबादी झोंक दो बीच में, आबादी आधी हो जाएगी, कर्जा भी कम हो जाएगा, और फी का आमदनी यकदम रातों रात दुगनी हो जाएगी।
یہ ڈار صاحب کو شاید آئیڈیا پسند آئے. گرمیوں میں نہیں آ رہی آج کل, تو ابھی تو ٹیپر آف کر رہی ہے گرمیوں میں یہ شروع ہو گیا تھا کام, تو سردیوں میں کہاں سے آنی ہے؟ ایکسپیکٹڈ ہے, یہ نئی بات نہیں ہے اس میں. حسن صاحب, بخار, درد اور ڈینگی سمیت متعدد ادویات کی مارکیٹ میں قلت ہوئی پڑی ہے. ان ذخیرہ اندوزوں کو کب لگام ڈلیں گی؟ کوئی ذخیرہ اندوز, ہم سب کے ہاتھ ایک دوسرے کی جیبوں میں ہیں. ہم حکمرانوں کا ماتم کر رہے تھے. دیکھو, مجھے جو کبھی کبھی مایوسی کا دورہ پڑتا ہے, اس کی دو وجوہات ہیں. ملک کوئی جنگل, پہاڑوں, دریاؤں, چشموں, کھیتوں کھلیانوں کا نام نہیں ہوتا. ملک میں دو ہی چیزیں ہوتی ہیں, ایک ہوتی اس کی اشرافیہ, ایک ہوتے ہیں عوام. تو ہم عوام بھی ایکولی کرپٹ ہیں. ہماری چونکہ چونچیں چھوٹی ہیں, ہم ملک کا تھوڑا سا ماس اتارتے ہیں. ان کے چونکہ جبڑے بڑے بڑے ہوتے ہیں, وہ پرچھے اتارتے ہیں. ہم چھوٹی چھوٹی بوٹیاں. یہ ہوتا کیا ہے؟ آپ کس مہینے میں کون سی بات کر رہے ہو؟ رمضان المبارک بھول گئے آپ؟ اس میں کیا نہیں ہوتا؟ مہنگائی ہوتی ہے, اس کے لیے ذخیرہ اندوزی ہوتی ہے. یہ سارا کچھ, یہ ہمارا اپنا کیریکٹر ہے. مجھے سمجھ نہیں آتی کون ہے تیسری قوت جو آ کے بچائے گی, اس ملک کے مستقبل کو محفوظ کرے گی. کون کرے گا؟ دونوں میں کمپٹیشن ہے, اشرافیہ اور عوام دونوں میں کمپٹیشن ہے کہ ہم میں سے بڑا وارداتیہ کون ہے. اب آپ جو بات کر رہے ہو, پھر پچھلے دنوں تھا وہ, پتہ نہیں آپ نے کل پتہ نہیں سوال کیا پیناڈول کے بارے میں. پچھلے اب جو زندگی موت کے معاملے میں کیلس ہوں ایک دوسرے کے ساتھ, جن کا جس ملک میں کروڑوں لیٹر روزانہ کیمیکل سے دودھ تیار, میں پریشان ہوتا ہوں. پریشانیاں بھی انوکھی ہیں میری کہ بھئی یہ جو کیمیکلز والا گندا غلیظ ناپاک دودھ, جن طبقات کے وہی اکثریت ہیں, ان کے بچے بچیاں چھوٹے کھاتے, کل جب ان کی شادیاں ہوں گی, ان کی اولادیں کیسی ہوں گی, کتنی ڈیفیشنٹ ہوں گی. وہ دولے شاہ کے چوہے نہیں ہوں گے تو کیا ہوں گے؟ لیکن نہیں, اس ملک میں کسی کا کوئی ایشو نہیں ہے. جی ٹھیک ہے حسن صاحب, آج ہم ذرا کرنٹ افیئر سے ہٹ کر عام عوام کے مسائل کی زیادہ بات کریں تو اگلی خبر بھی ذرا اسے ملتی جلتی ہے. مصری شام میں تیسری جماعت کے طالب علم پر بجلی چوری کا مقدمہ درج کر لیا گیا ہے. تیسری جماعت کا طالب علم ہے, اس پہ اس سے سنجیدہ مقدمہ درج ہونا چاہیے تھا. بڑا ہی ڈھیٹ بچہ ہے جو پاکستان, اسلامی جمہوریہ پاکستان میں 9 سال تک پہنچ گیا. اس سے بڑا کارنامہ کو بچے کو ہو سکتا ہے کسی کا؟ دیکھو, ایک ایسا معاشرہ جس کے حکمرانوں نے وہ بچے بھی رہن اور گروی رکھ دیے ہوں لوگوں کے جو بھی پیدا نہیں ہوئے. یہ میرا غلط ورد کرتا ہوں اس جملے کا. وہ بچے گروی پڑے ہیں جو بھی پیدا نہیں ہوئے, جو آپ کے کسی گناہ میں شریک نہیں ہیں. اس میں اگر 9 سال کے بچے پہ پرچہ کٹ گیا بجلی چوری کا تو ٹھیک ہے, اور جو بجلی کا حال ہے اس میں میرا خیال ہے حلال ہو جانا چاہیے. کسی مفتی صاحب کو فتویٰ دینا چاہیے کہ ان حالات میں بجلی چوری حلال ہے. ایسی تیسی لوگ نکل آئیں باہر, کاٹے کو بجلی. صاحب فروخ حبیب نے کہا ہے کہ فیصل آباد میں 70% انڈسٹری بند ہے, مزدور اور مالکان آپس میں جھگڑے ہیں. دوسری طرف کسان بھی احتجاج کر رہے ہیں, کہہ رہے ہیں کہ حکومت نے ہمارے مطالبات پورے نہیں کیے. پتہ نہیں, مجھے یاد نہیں آ رہا. برنارڈ شاہ نے لکھا تھا کہ اس دنیا کے ہر بندہ مار دو سوائے کسان اور مزدور کے, یہ دنیا چلتی رہے گی, یہ دنیا چلتی رہے گی. مزدور اور کسان مار دو, یہ دنیا سیز ہو جائے گی چند دن کے اندر اندر. خاک روب ختم کر دو. یہ کوک شوکی, یہ ڈرائیور شرائیور, یہ جو بالکل جسے ہم مزدور طبقہ یہ وہ کہتے ہیں, ان کو ختم کر دو. یہ دنیا اٹ سیز ٹو ایگزسٹ. اچھا, مزدور اور کسان انہی کی اکثریت ہے, یہی اصل حقیقت ہیں. ان کا اگر مغز پھر گیا, ان کا میٹر پھر گیا, اور یہ پہلی بار نہیں ہونا, تاریخ میں پہلے بھی پھرے ہیں لوگوں کا میٹر, تو پھر جو کام میرے لاہل پور سے شروع ہوگا وہ پھر کرونا شرونا بھول جاؤ, جیسے وہ پھیلے گا. اس لیے ہوش کریں, ہوش. جی یقیناً حسن صاحب, مجھے یہاں پر ایک بریک لینی ہے, بریک کے بعد حاضر ہوں گے. ویلکم بیک. حسن صاحب, جہاں سیلاب نے بھرپور تباہی مچائی ہے وہاں ہی تھر میں پانی آنے سے خوشی کی لہر ہے. یہ مریم یہی زندگی ہے. ایک چھوٹی سی کہانی سنو چند سیکنڈز میں. ایک کسان کی 2 بیٹیاں تھیں. ایک کا خاوند
कुम्हार था, दूसरी का किसान था। जिसका शौहर कुम्हार था वो अल्लाह पाक से दुआ मांग रही थी, कड़केदार धूप दे मौला, हमारे बर्तन सूख जाएं, कच्चे बर्तन। जो किसान के साथ ब्याही हुई थी वो दुआ मांग रही थी, अल्लाह पाक बारिश की जरूरत है, बारिश बरसा दे। किसान सर पकड़ के बैठा सोच रहा था कि किस बेटी की दुआ में शामिल हो। यही जिंदगी है। बच्चा जब किसी घर में जन्म लेता है, सेलिब्रेट करते हैं, खुशियां मनाते हैं, किसी का ध्यान इस तरफ नहीं जाता कि कल इसने मरना भी है। पंजाबी का एक मुहावरा है, किसी नुमा बादी किसी नुमा न रोए। ये माश की दाल है मेरा ख्याल, माँ उसको कहते हैं कि वो किसी के लिए बादी होती है, अच्छी नहीं होती, कुछ लोगों के लिए बहुत अच्छी होती है। सैलाब ने जहाँ तबाही मचाई, आपने तो एक चीज़ पॉइंट आउट की है ना कि थर में ये हुआ। दूसरी तरफ भी अल्लाह पाक का एक अजीबो गरीब निज़ाम है अपना, इंसानी अक़ल से बहुत बार की बात है कि सैलाब की वजह से पानी जो है वो इतनी जरखेज मिट्टी की इतनी मोटी तह बिछा गया है सारे इलाकों में कि आपकी फसलें इंशाल्लाह आने वाली बम्पर क्रॉप्स होंगी। ये पूरी जिंदगी एक पैकेज है, इसमें मनफी मस्बत ना हो, दोनों ना हो तो लाइट नहीं जलती, इसी तरह है। ठीक है हज़रत, अगली खबर अफसोसनाक है। सीनियर सहाफ़ी अयाज अमीर को बेटे के केस में पुलिस हिरासत में लिया गया और एक दिन का रिमांड भी लिया गया। उनको गिरफ्तार करना बनता था। मुझे तो शर्म आती है सोचते हुए, बालिग बेटा, वो तीसरी उसकी मेरा ख्याल है शादी थी, अयाज अमीर साहब कहीं और बैठे हैं, खुद उन्होंने पुलिस को इत्तला दी है। कौन सी लॉजिक है? एक सीनियर सिटीजन, एक टॉप का इंटेलेक्चुअल, पूरा माजी उसका बेदाग और खूबसूरत, एक इंडिपेंडेंट आदमी, खूबसूरत लिखने वाला आदमी। लेकिन इस मुल्क में हर चीज़ की कदर है, लेकिन वैल्यू सिस्टम हमारा ये कि सवाए न्यूसेंस वैल्यू के कोई वैल्यू रह नहीं गई। किसी को रिमांड मांगते हुए भी शर्म नहीं आई कि किस बंदे का, सीनियर सिटीजन, 70+ आदमी, एक इंतहाई आला खूबसूरत आदमी। और मैं तकरीर इसलिए नहीं कर रहा कि मेरा उनके साथ कोई बड़ा ताल्लुक है, मेरी ज़िंदगी में शायद एक आध मुलाकात है, लेकिन दुख हुआ मुझे बहुत। पूरा वाक़या ही अफसोसनाक है बहुत। आज उनका कॉलम भी है इस पर, पूरा वाक़या बहुत दुखी कर देने वाला है। लेकिन ये जो रवैया अयाज अमीर साहब के साथ था, पता नहीं, आई डोंट नो। और मैं कहता हूँ ना कि मगरमच्छों के लिए है ये सारा कुछ। वो निकल जाते हैं बड़े से बड़े, बड़ी से बड़ी वारदात से वो मगरमच्छ निकल जाते हैं, ये मासूम फंस जाते हैं। बहरहाल ठीक, पूरे मुल्क का यही हाल है जी। ठीक है हसन साहब, बैनुल-अक़वामी मंजरनामे से खबर शामिल करते हैं। ईरान में एक 22 साल लड़की मासा अमीनी को हिजाब ना करने पर पुलिस कस्टडी में हलाक कर दिया गया और इस इंसिडेंट ने पूरे मुल्क को हिला कर रख दिया। शदीद एहतजाज हो रहे हैं और सोशल मीडिया पर वीडियोस देखने में आ रही हैं जिसमें ख़वातीन अपने दुपट्टे जला रही हैं, अपने बाल काट रही हैं। एक हिजाब ना करने पर इतना जबर बनता है? सवाल ही नहीं पैदा होता, इतना नहीं, बिल्कुल नहीं बनता। फरमाया दीन में जबर नहीं है। देखो, जो जबर जुल्म की ही किस्म है ना, तो कहते हैं कि कुफ्र पे कायम माशरे जिंदा रह सकते हैं, जुल्म पे कायम माशरा जिंदा नहीं रह सकता। ये इस तरह की कोशिश उसने भी की थी। अब मैं अल्लाह माफ़ करे, मैं मुनाफिकत तो नहीं कहता उसको, ज़ियाउल हक ने, वो अकल ही उसको इतनी होगी, ज़बरदस्ती नमाज़ें पढ़ा रहा था लोगों को। अच्छा, जो ही उसका ये जहाज़ में वो कहा था, गुलाम इसाक खान ने, पश्तो स्पीकिंग थे वो, उन्होंने कहा था जहाज़ पट गया। अच्छा, उधर उसका जहाज़ पट गया, इधर उसका निज़ाम पिट गया, ये होता है। अच्छा, दूसरी बात ये है कि हम ये जो तुर्कों के जो सीरियल्स चल रहे हैं, वो अर्तुगरुल और उस्मान गाजी वगैरह, उन बच्चियों को कभी देखा है? उन ख़वातीन को, मर्दों के शाना बशाना, घोड़ों पे सवार, तलवारें हाथ में, उनके बारे में क्या ख्याल है? ये पर्दे को हमने समझा नहीं। मेरे पास एक किताब है, मुझे पहले मैं निकाल लेता, आप पढ़ना उसको जरा, मैं आपको बताऊंगा। इसका एक बैकग्राउंड है, मदीना में एक वाकया हुआ था जिसके बाद, लेकिन बहरहाल यहाँ चलता है, जहां जिस आदमी ने जिस काम की दुकान खोली है।
ٹھیک ہے حسب اس نے تو اس کے اپنے اصولوں کے مطابق اس کو چلانا ہے. حسب صاحب ٹرانسجینڈر ایکٹ پر بہت بحث ہو رہی ہے آج کل, آپ کا کیا تبصرہ ہے اس پہ؟ یہ کچھ نہیں, میرا جسم میری مرضی والی مینٹالٹی ہے. اور دوسری بات یہ ہے کہ ہمارے یہاں نان ایشوز ہیں. میں قبر کنارے پہنچ گیا ہوں اسی ملک میں. یہ خواجہ سرائے یا جو بھی ہے ٹرانسجینڈر کو, ٹرانس بھوک کی بات کرو, ٹرانس ننگ کی بات کرو, ٹرانس قرضہ کی بات کرو, ٹرانسجینڈر لے کے بیٹھ گئے. ان کا ہمارے عجیب و غریبی مسائل ہیں. ہماری دنیا ہی عجیب و غریب ہے. جی ٹھیک ہے حسب, انسان نے مریخ پر ہزاروں کلو کوڑا پھینک دیا. آپ کو کیا تکلیف ہے بھائی؟ آپ کو کیا فکر ہے اس کی؟ 50 کے قریب پلس مائنس مسلمان ملکوں کو اس پہ پریشان ہونے کی ضرورت ہی کیوں پیش آئی ہے؟ مجھے نہیں سمجھ آتی. آپ کی میری دنیا ہی نہیں ہے. جن لوگوں نے مریخ پہ پہنچ کے کوڑا پھیلایا وہ اسے صاف بھی کر لیں گے. ہم اپنے چوک چوراہے محلے کی بات کرو, گند کا ڈھیر ہے قدم قدم پہ. ایشوز ہمارے عجیب و غریب ہیں. ٹخنے ننگے ہیں کہ نہیں ہیں, کون سے رنگ کی پگڑی جنت میں جائے گی, کبے کی چونچ حلال ہے حرام ہے, نیل پینٹ کے ساتھ وضو ہوتا ہے یا نہیں ہوتا. یہ ہمارے یہ سنجیدہ ایشوز ہیں. آپ کدھر مریخ پہنچ گئے بیٹھے بٹھائے؟ جدھر بیٹھے ہو بس اس کے مطابق بات کرو. آپ وہ جنہوں نے وہاں گند ڈالا ہے وہی صفائی کر لیں گے. وہ آپ نہ فکر کریں, آپ کا اس دنیا سے کوئی تعلق نہیں ہے. ہم نہیں کرتے ایسا صاحب. ہاں, لیٹس ریلیکس. اوکے ٹھیک ہے صاحب, مجھے یہاں پر بریک لینی ہے اور بریک کے بعد ہم اپنا سیگمنٹ کریں گے کراس فائر. دیکھتے رہیے بلیک اینڈ وائٹ. ویلکم بیک. حسن صاحب کراس فائر سٹارٹ کرتے ہیں اور پہلا سوال ہے, گڈ گورننس کیا ہے؟ دیکھیں, گڈ گورننس ایک ایسی حکمرانی جس میں عوام کا گزرا ہوا کل اس سے آنے والا کل بہتر ہو. دین کامل کا نچوڑ کیا ہے؟ بہت سادہ ہے. اللہ ایک, آقا آخری پیغمبر, قرآن پاک آخری الہامی کتاب, اور اس کے بعد جنگ لڑو 3 چیزوں سے: فرعونیت, قارونیت, حامانیت. فرعونیت کیا ہے؟ طاقت کا چند ہاتھوں میں سمٹ جانا. قارونیت کیا ہے؟ دولت کا بھی چند ہاتھوں میں سمٹ جانا. اور حامانیت کیا ہے؟ مذہب کا ٹھیکہ چند ہاتھوں میں سمٹ جانا. قارونیت, حامانیت اور فرعونیت, ان کا ارتکاز, ان کے خلاف جنگ, یہ ہے میرے نزدیک تو یہی نچوڑ ہے. حسب بہترین انسان کس کو سمجھتے ہیں؟ میرے نزدیک بہترین انسان وہ ہے جس کو نہ جنت کا لالچ ہو نہ جہنم کا خوف ہو, اور وہ صرف اپنے رب کی خوشنودی کے لیے کرے جو بھی کرنا ہے. وہ ماورا ہو جائے ان دونوں چیزوں سے. صحیح. خوف سے کچھ کرنا عجیب لگتا ہے. جی, مکان اور گھر میں کیا کوئی فرق ہے؟ لالچ کے تحت بھی کچھ کرنا. صحیح. زمین آسمان کا فرق ہے. مکان ویران بھی ہو سکتا ہے, گھر کبھی ویران نہیں ہوتے, گھر آباد ہوتے ہیں. واہ. وہ اینٹوں گاروں سے بنتا ہے, مکان گھر جو ہے وہ محبت سے بنتا ہے. جی. سیکھنے کا عمل کیا ہے؟ دیکھیں, جو سب کچھ جانتا ہے اسے بہت کچھ جاننے کی ضرورت ہے, اور جو سیکھنا جانتا ہے تو جان لو وہ بہت کچھ جان جائے گا. یہ ہے ایٹیچیوڈ کی بات. ٹھیک ہے. کردار سازی کیا ہے؟ کردار سازی کے بارے میں ایک رشین محاورہ پروورب ہے, جو بھی کہہ لو, کہ تم ٹیڑھی سڑک پہ سیدھا ڈرائیو نہیں کر سکتے. مطلب اس کا کیا ہے کہ آپ شر پہ مبنی ایک معاشرے میں چاہو بھی تو سیدھا نہیں چل سکتے, اس کے پریشرز اتنے ہوتے ہیں. جی. وعدہ کیا ہے؟ وعدہ شیکسپیئر نے تو کمال کر دیا, اس کو بہت خوبصورتی سے اس نے ڈیفائن کیا ہے. وہ کہتا ہے پرومس میڈ از اے ڈیٹ ان پیڈ, یعنی وعدہ ایک ایسا قرض ہے جو بھی ادا نہیں ہوا ہوتا. یہ شیکسپیئر کا جملہ ہے, میں کنونسڈ ہوں. I agree with him. بہت خوب. حساب اب واپس کرنٹ افیئرس کی طرف چلتے ہیں. وزیر اعظم شہباز شریف اقوام متحدہ جنرل اسمبلی کے اپنے خطاب میں انگلی کو تھوک لگا کر پرچیاں پلٹتے رہے.
دیکھو ہمارے حکمرانوں کی بھاری اکثریت یہ کچھ کرتی ہے. کمال کی بات ہے کہ ایون عمران باز نہیں آتا. میں نے اس پہ 2-3 دفعہ کالم لکھے کہ خدا کا واسطہ یار مہذب دنیا میں کوئی دیکھتا ہوگا وہ کیا سوچتا ہوگا, یہ کیا لوگ ہیں, کس فورم پہ کھڑے ہو گئے آپ. اچھا میں ادھر دیکھوں, آپ جانتے ہو یو آر ویری فیملیئر ود مائی اسٹڈی ٹیبل آف اسٹڈی. یہ دیکھو اتنی سی ایک چھوٹی سی چیز ہے, کوئی اور ارینج کر لو یار, اس میں انگلی رکھو, اس میں پانی وہ سوک ہوا ہوتا ہے, اسپونج کا ایک ٹکڑا ہوتا ہے, وہ کر لو. اچھا لیکن ہمارے حکمرانوں کی اکثریت یہی کچھ کرتی ہے. اور شہباز شریف جب یہ کر رہے تھے تو مجھے ایک خیال آیا, وہ آپ سن لو. پتہ نہیں مجھے یوں لگا جیسے یہ ہے ایک فلم چل رہی ہے جس کا عنوان ہے گوال منڈی یونائٹڈ نیشنز. صحیح. حضرت صاحب لوگ پوچھ رہے ہیں کہ اسحاق ڈار 4 سال بعد پاکستان کیا لینے آئے ہیں؟ دیکھیں باسز کے دامادوں وغیرہ کے لیے بھارت سے بھاری مشینری کے لیے آئے ہوں گے. لندن دبئی میں مزید ایون فیلڈز ٹاورز وغیرہ بنانے ہوں گے, اور جو بچا تھا وہ لٹانے کے لیے آئے ہیں. واہ جی. حضرت اسحاق ڈار نے آتے ساتھ ہی فرمایا کہ 4.25 سال کا گند 6 مہینے میں ٹھیک نہیں ہو سکتا. تو کیا 35 سال کا گند 4.25 سال میں ٹھیک ہو سکتا تھا؟ صحیح. حضرت غریب عوام کے لیے ٹماٹر پیاز اور زندگی بچانے والی ادویات کی انڈیا سے تجارت بند ہے, لیکن حکمران خاندان کے دمادوں کے پاور پلانٹس کے لیے مشینیں لائی جا سکتی ہے. یہ کیا ہے؟ یہ کچھ بھی نہیں ہے, آپ زیادتی کر رہے ہو. آپ کہاں کمیوں کو چودھریوں کے ساتھ ملا رہے ہو, آپ کیا رعایا کو آپ حکمرانوں کے ساتھ ملا رہے ہو. وہ نہیں, آپ نے سنا تھا وہ ایک لڑکی کا وہ بڑا ہوا تھا, وہ وائرل ہوا تھا, یہ میں ہوں, یہ میری کار ہے, اور یہ ہماری پارٹی چل رہی ہے, یاد ہے وہ؟ جی. تو یہ ہمارے سیاستدان ہیں, یہ ان کی سیاست ہے, اور یہ ہماری جمہوریت چل رہی ہے. نارمل بات ہے. ٹھیک ہے. حضرت صاحب سوال یہ بھی پوچھا جا رہا ہے کہ اگر ہمارے سارے فیصلے لندن سے ہی ہونے ہیں تو 1947 میں ہم نے لندن والوں سے آزادی کیوں لی تھی؟ اب اس میں بات کروں گا تو میرے لیے مسائل کھڑے ہو جائیں گے, میں لمبی بات نہیں کرتا. وہ آزادی دراصل عوام کے لیے نہیں تھی, حکمرانوں, ان کے دامادوں, ان کی اولادوں کے لیے تھی, جو فوری طور پہ انہوں نے اغوا کر لی تھی. اس سے زیادہ کچھ کہوں گا تو پھر ٹھیک ہے. چودھری پرویز الہی نے شکوہ کیا ہے کہ آڈیو لیک میں مریم نواز نے میرے بارے میں برے الفاظ استعمال کیے, مجھے سن کر افسوس ہوا, ہم شریف خاندان کے ہمیشہ کام آئے. یہ چودھری صاحب کا قصور ہے, مریم کا قصور نہیں ہے. اگر چودھری صاحب نے یہ پڑھا ہوتا کہ کسی کم ظرف پہ احسان کرو تو اس کے شر سے ڈرو, تو ان کو یہ تکلیف نہ ہوتی. جی. آڈیو لیک میں مریم نواز نے کہا ہے کہ ڈار صاحب سب کنٹرول کر لیتے ہیں, مفتاح صاحب سے کچھ نہیں ہوتا. بھائی مفتاح نے مفتاح لگانے کی اجازت نہیں دی ہوگی, اس سے زیادہ کیا, اچھا خاصا وہ کوالیفائڈ آدمی ہے صحیح معنوں میں اس کام کے لیے. باقی وہ جس پیا من بھائی والی بات ہے نا. جی. حسب آڈیو لیکس کے بعد کہا جا رہا ہے کہ پی ایم ہاؤس غیر محفوظ ہے. چلو اللہ کا لاکھ لاکھ شکر ہے, ان کا کچھ تو غیر محفوظ ہے, چاہے پی ایم ہاؤس ہی کیوں نہ ہو. آخری سوال ہے, مفتاح اسماعیل کے لیے کوئی الوداعی بول؟ لائی بے دیدہ نال یاری تے ٹوٹ گئی تڑک کر کے. وہ اگر ان کو سمجھ نہ آئے تو کسی سے پوچھ لیں جس کو پنجابی آتی ہو, یا ترجمہ کر کے سمجھا دے گا. جی ٹھیک ہے صاحب, پروگرام کا وقت ختم ہو گیا ہے. اسی نوٹ پر اپنے ویور سے اجازت چاہیں گے. اپنا بہت خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.